اچھا ایک ایسا ماہیہ مجھے یاد آیا, گولڈا شریف سے نسبت رکھنے والے لوگ بیٹھے ہوں گے یقیناً, ماشاءاللہ کافی تعداد ہے. ایسا ماہیہ کہ جس ماہیے کو حضرت قبلہ پیر بابو جی رحمۃ اللہ علیہ انتہائی ذوق سے سنتے تھے, سماعت فرماتے تھے. فرقان بھائی آپ کی نظر پنجابی اب تو سمجھ آتی ہوگی ویسے, ہے نا؟ گڈیا گئی ٹیشن پہ, آپ نے کچھ کہا ہے, گڈیا گئی ٹیشن تے, گڈیا گئی ٹیشن تے, پراغٹ وے بابو سنو مایا ویکھن دے, سب سے اولا اولا ہمارا نبی, سب سے اولا اولا ہمارا نبی, سب سے اولا اولا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی. آہا ایک بڑا حسین شعر یاد آیا, تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے, تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا. اچھا مضمون سے ہٹ گیا ہے لیکن وہ شعر آپ پڑھے بغیر میں آگے گزر نہیں سکتا. پیر صاحب کی اس نعت کا جو ابھی میں نے گرا کے حوالے سے شعر پیش کیا, خوبصورت مقطع. مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئے, مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئے, کہنے والے ہاں کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا, کون دے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا گسر